रिस्पेक्टफुली आपसे आज अपील कर रहा हूं कि सबसे पहले तो एक काम करें कि हमारी जो औरतें जेलों में जिन्होंने सिर्फ अपना राइट था, उनका हक है, आइन उनको हक देता है पुरअमन एहतजाज करने का, जिधर भी कर सकती हैं। अगर उन्होंने मुझे देखा, हमारे लोगों ने देखा कि मुझे गैर कानूनी तरीके से अगवा करके लेके जा रही है रेंजर्स जो पाकिस्तानी फौज है, और लोगों को डंडे मारे, मुझे मारा, जिस तरह मुझे लेके जा रहे थे, तो क्या उनका हक पुरअमन एहतजाज करने का नहीं था? और उन्होंने किधर एहतजाज करना था? GHQ के सामने करना था, जो भी आर्मी जिधर होगी उधर ही करना था, कंटोनमेंट में करना था, और किधर जाके वो एहतजाज करना? पुरअमन एहतजाज करना उनका हक था। जो वो नहीं करना, जिसने भी किया है उसके ऊपर सख्त एक्शन लेना चाहिए। जिन्होंने जलाया, जिन्होंने तोड़फोड़ की, मैं पहले दिन जब सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के सामने कहा, मुझे तो पहली दफा पता चला हुआ क्या, मैंने तो तब मजम्मत की थी, और मैं कहा उनके ऊपर एक्शन लो, क्योंकि गैर कानूनी चीज के ऊपर एक्शन लो। लेकिन उसकी आड़ में जो हो रहा है, जिस तरह ये मुल्क को सारी जमहूरियत रोल बैक की जा रही है, एक पूरी पार्टी को बैन, सबसे बड़ी पार्टी को पकड़ के हर आदमी को जेलों में डाला जा रहा है, तो ये PTI के खिलाफ नहीं है, ये जमहूरियत के खिलाफ एक्शन हो रहा है, ये मुल्क की आजादी के खिलाफ हो रहा है। ये तो कल रात 12:30 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस की राना सनाउल्लाह ने, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद मेरे में अब कोई शक नहीं रहा कि जो तहरीक इंसाफ की ख्वातीन, इन्होंने जो जिस तरह उनको पकड़ा और जिस तरह उनको जेलों में डाला, और फिर जो हमें खबरें आ रही थी कि उनके खिलाफ किस तरह का सलूक किया गया, उनको रेप का भी हमने सुना, तो जब इसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, ये मेरे सारे शक दूर हो गए, क्योंकि मेरे जो इसने बातें की, इसका मतलब दो चीजें हैं। या इनको डर लग गया कि जब वो ख्वातीन निकलेंगी जेलों से तो वो बताएंगी कि उनसे क्या हुआ, या उसकी तैयारी की है, और या इनको ये खौफ है कि कोई चीज ऐसी हो गई है जो इनसे अब संभाली नहीं जा रही, और उसकी वजह से इनको डर लगा हुआ है कि वो अगर बात निकल आई तो पहले से तैयारी कर लो कि ये कोई बहुत बड़ी साजिश थी, तहरीक इंसाफ ने खुद ही सब कुछ करवाया। देखिए, मैं आज अपनी सारी पाकिस्तानी कौम के सामने, मैं आपको अपनी जितनी मेरी पॉलिटिकल लाइफ है और उससे पहले भी जो मेरा तजर्बा है पाकिस्तान को, अपनी कौम को, मुल्क के साथ ही हम बड़े हुए हैं, कभी औरतों के साथ ये रवैया नहीं हुआ जो जब से 25 मई से शुरू हुआ, यानी 1 साल से पहले कभी मैंने अपनी जिंदगी में पाकिस्तान में ख्वातीन के साथ ऐसा सलूक नहीं देखा। मैं जब यहाँ से बरतानिया गया तो एक बड़ी हम वो कहते थे जी हमने औरतों को बड़ी बुरी तरह रखते हैं। मैं समझता था कि जो हम औरतों की इस मुल्क में इज्जत करते हैं दुनिया में नहीं की जाती, और मैंने देखा है इस तरह की इज्जत नहीं की जाती औरतों की, और क्योंकि ये हमारी सिर्फ रवायत ही नहीं है, ये हमारे दीन का हिस्सा है। अब मैं बताऊं कि 25 मई को क्या हुआ। 25 मई को दरवाजों तोड़ के घरों में घुस गए, रात गए, ना चादर ना चार दीवारी। अगर इन्होंने ना फिक्र की कि वहां औरतें हैं, औरतों को कहीं उठा के ले गए, बच्चों को उठा के ले गए। हमें आहिस्ता आहिस्ता जब खबरें मिली, मैं मानूं ही ना कि ये हुआ है। जब हम अपनी औरतों MPs को मिले, तो आहिस्ता आहिस्ता जब हमारी औरतों की तंजीमों को मिले, फिर जो अपने MPs मर्द को मिले, उन्होंने सबने आहिस्ता आहिस्ता एक ही कहानी सुनाई कि प्लान करके ये किया गया था खौफ फैलाने के लिए, और इन्होंने जबरदस्ती बदतमीजी की, यानी एक प्लान करके कि दहशत फैले। ये इस तरह इन्होंने लोगों के घर तोड़े और घरों में घुसे। तब भी इन्होंने गाड़ियां तोड़ी। डॉक्टर यास्मीन की तस्वीर है, वो गाड़ी में बैठी है, उसकी गाड़ी तोड़ रही है पुलिस। तो ये एक प्लान था। लेकिन फिर हम उस वक्त ही मुझे पता था ये प्लान है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता अब मुझे कोई शक नहीं कि ये पूरा प्लान है कि औरतों को डीपोलिटिसाइज किया जाए। आधी आबादी जो पाकिस्तान की है उसको किसी तरह सियासत से बाहर रखा जाए। इसको देख के जो मर्द है, जो खावद है, जो बाप हैं, जो भाई हैं, वो इतने खौफजदा हो जाएं कि ये औरतों से इतना जुल्म होता है, या औरतों से जिस तरह का ये इन्होंने सलूक किया है जेलों के अंदर, या उससे पहले जब ये पुरअमन एहतजाज कर रही थी, जिस तरह मारा है औरतों को, तो इतना उनको खौफ आ जाए कि वो औरतों का यहाँ घर बैठ रहे हैं, आपने सियासत में शिरकत नहीं कर रही। और इससे बड़ा जुल्म किसी माशरे पे हो ही नहीं सकता कि आप 50% अपनी आबादी को पॉलिटिक्स से बाहर रखते हैं। तहरीक इंसाफ वो जमात है, और मुझे फख्र है इस पे कि पहली दफा ख्वातीन ने इस तादाद में इसमें शिरकत की। हमारे जलसों में फैमिलीज आनी शुरू हुई, कभी पाकिस्तान की तारीख में ऐसे नहीं हुआ। फैमिलीज, पढ़े लिखे लोग, गरीब से पर्दादार ख्वातीन से इंग्लिश मीडियम, हर किस्म की ख्वातीन हमारे जलसों के अंदर आई और शिरकत की, और फिर एक्टिव हुई। और फिर सोशल मीडिया जब आया तो उसके ऊपर एक्टिव हो गई ख्वातीन। तो मैं समझता हूँ कि इससे खुशाइन चीज हो ही नहीं सकती एक माशरे में। इसका मतलब कि एक माशरा जाग गया है, और जब एक जागा हुआ माशरा है वो ही अपने हकूक लेता है।
وہی پھر اسے وہی جمہوریت ہوتی ہے. جس جمہوریت کے اندر لوگ نکلتے نہیں ووٹ ڈالنے کے لیے, 15-20% ٹرن آؤٹ ہوتا ہے, وہ جمہوریت تو ہوتی نہیں ہے. اس کا مطلب کہ لوگوں کو فرق نہیں پڑتا کون آئے کون جائے, یعنی لوگ ڈی پولیٹیسائز ہو جاتے ہیں. اب ہماری تاریخ کیا ہے؟ پچھلے 60 سالوں کے اندر آدھا وقت فوج نے حکومت کی ہے, آدھا وقت 2 خاندانوں نے کیا. اور جب ملٹری ڈکٹیٹرشپ آتی تھی تو اس کی پہلی کوشش ہوتی تھی کہ لوگ ڈی پولیٹیسائز ہو جائیں, کہ پالیٹکس بہت بری چیز ہے, لوگ پالیٹکس سے ہٹ جائیں. اور وہ اس لیے چاہتے تھے کہ جب ایک لوگ ڈی پولیٹیسائز ہو جاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ان کا یعنی ان کو فرق ہی نہیں پڑتا کہ ملک میں جو مرضی کیا جائے, یعنی کوئی ناانصافی ہو, کوئی حقوق ان کو یا ان کو فکر نہیں ہے یا ان کا خیال ہے کہ کچھ ہو ہی نہیں سکتا, تو وہ چپ کر کے گھروں میں بیٹھ جاتے ہیں اور پھر ڈکٹیٹر پوری طرح حکومت کرتا ہے. اب یہ وہی فیز آ گیا کہ ایک آہستہ آہستہ ایوولوشن سے ہمارا ملک آگے بڑھنا شروع ہوا. ہم نے ایک بہت بڑی موومنٹ ہوئی جس کو کہتے ہیں لائرز موومنٹ. وکیل جب آزاد عدلیہ کے لیے نکلے, میں جیل میں گیا, ہم نے سب نے شرکت کی. وہ پہلی دفعہ پڑھے لکھے طبقے نے شرکت کی کہ جب تک عدلیہ آزاد نہیں ہوگی ہمارے حقوق کی حفاظت نہیں ہوگی, اور آزاد عدلیہ جمہوریت کی حفاظت کرتی ہے. تو وہ ایک بہت بڑا مائل سٹون تھا, کیونکہ ہمیشہ پاکستان کی عدلیہ جدھر پاور ہوتی تھی, جو حکومت ہوتی تھی اس کے ساتھ چلتی تھی, اور نظریہ ضرورت لے آتی تھی کہ آئین بھی اگر طاقتور توڑنا چاہے تو اس کو موقع دے دیتی تھی آئین توڑنے کا. اس لیے ہمارے کبھی صحیح معنی میں حقیقی جمہوریت آئی نہیں, اور حقیقی جمہوریت کا مطلب ہے حقیقی آزادی. دیکھیں پہلے یہ سمجھ آئے, جمہوریت جب حقیقی ہوتی ہے تو اس کا مطلب آپ کے جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں, آپ کے جو حقوق ہیں, ان کی حفاظت کرتی ہے ملک کی عدلیہ. ملک کی عدلیہ گورنمنٹ کو کوئی غلط کام کرنے نہیں دیتی, کیونکہ وہ آئین کے بیچ میں چلتی ہے. اور پھر جب آپ کے ملک کے اندر لوگوں کے حقوق مل جاتے ہیں اور ان کو عدلیہ ان کے حقوق کی حفاظت کرتی ہے, وہ آزاد ہو جاتے ہیں اور وہ ملک پھر اوپر چلے جاتے ہیں. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ یورپ جب آزاد ہوا, جب دوسری جنگ عظیم ختم ہوئی, ہمارے ہاں 3 لانگ مارچز ہوئی. ایک بتائیں کہ کسی کے اوپر کوئی FIR کاٹی, کسی کو کوئی گھروں میں گھس کے کوئی روکنے کی کوشش کی. تو یہ جو ہوا ہمارے ساتھ 25 مارچ کے بعد, یہ پلان کے ہوا تھا. یہ ہماری جمہوریت کو جو جتنا نقصان اب پہنچا ہے, میں جنرل مشرف کی ڈکٹیٹرشپ مجھے یاد ہے, اس طرح کے حالات نہیں تھے وہاں. جنرل مشرف کے دور میں تو میڈیا بھی چل رہا تھا, وہاں تو میں اپوزیشن میں تھا, ہمیں تو کبھی اس طرح کی سختی نہیں ہوئی. تو یہ تو اب وہ جنرل ضیاء کے دور پہ پہنچ گئے ہیں. تو مجھے تو نہیں پتا کہ جنرل ضیاء کے دور میں کس طرح اپوزیشن کو کیا. ہم نے سنا ہے کہ پیپلز پارٹی کے اوپر بڑی سختی تھی, لیکن جو اب ہو رہا ہے یہ تو ہماری ساری جمہوریت کی نیگیشن ہو گئی ہے. نہ یہاں فنڈامنٹل رائٹس ہیں, نہ یہاں سپریم کورٹ کے فیصلے مانے جاتے ہیں, نہ کانسٹیٹیوشن کے اوپر جب کانسٹیٹیوشن کہتی ہے 90 دن میں الیکشن, نہ وہ الیکشن ہو رہے ہیں. گورنمنٹ اس کی پرواہ نہیں کرتی. عدالتیں بیل دیتی ہیں, پکڑ کے دوسرے کیس میں اندر ڈال دیتے ہیں. عدالتیں کہتی ہیں ہمیں عمران ریاض کو یہاں لے کے آؤ یا کسی اور کو لے کے آؤ, اس کی پرواہ نہیں کی جاتی. یعنی میڈیا کا جو منہ بند کیا ہوا ہے, جس طرح کے حالات آ جائیں, ٹیلی فون کیے جاتے ہیں, دھمکیاں دی جاتی ہیں. ہمارے جو لوگوں کو اب یہ توڑ رہے ہیں اور جو کہتے ہیں کہ جی میں تحریک انصاف چھوڑا ہوں, میں فوج سے بڑا پیار کرتا ہوں, ذرا ان سے ذرا چپ کر کے بیٹھ کے پوچھیں کہ ان سے کیا کیا ہے. ان کی دھمکیاں دی گئی ہیں کہ تمہاری فیملیز کو نہیں ہم چھوڑیں گے, تمہارے بزنس ختم کر دیں گے. یہ کب ہوا تھا پاکستان کی تاریخ میں؟ ان کے رشتہ داروں کو پکڑ لیتے ہیں, جو باہر بیٹھے ہوئے پاکستانی, وہ اگر ٹویٹ کر دیں ان کے رشتہ داروں کو پکڑ لیتے ہیں یہاں پاکستان میں, جن کا کوئی تعلق ہی کسی سے نہیں ہے. یعنی جس طرح کی چیزیں اب ہو رہی ہیں, اس کا تو کوئی تصور بھی نہیں کوئی کر سکتا تھا ہوگا. تو جمہوریت تو ختم ہو گئی ہے پاکستان میں. اس لیے میں آج اپنی سپریم کورٹ, اپنے 15 ججز سپریم کورٹ, اپنی ساری قوم کی طرف سے, وہ پارٹی جو اس وقت سب سے بڑی پارٹی ہے پاکستان میں اس کی طرف سے, بلکہ اپنی عوام کی طرف سے, میں آپ کو آج اپیل کرتا ہوں کہ سارا ملک اب آپ کی طرف دیکھ رہا ہے. یہ تاریخ یاد رکھے گی آپ کا رول. اب تک ہمیں ایسے نظر آ رہا ہے کہ آپ طاقتور کے سامنے آپ آہستہ آہستہ اپنی پاور کنسیڈ کیے جا رہے ہیں, اپنی آزادی کھوئے جا رہے ہیں. ہمیں نہیں نظر آ رہا کہ آپ سٹینڈ لینے کے قابل ہیں ان طاقتور کے سامنے, کیونکہ جس طرح ہمارے فنڈامنٹل رائٹس ہر روز, میں ہر روز کی اب بات کر رہا ہوں, رات عمر ایوب کے گھر میں گھسے, وہاں سارا دوسری دفعہ گھر میں گھسے, وہ تو چھپا ہوا ہے, اس کا سارا گھر توڑ دیا. شہزاد اکبر وہ انگلینڈ بیٹھا ہوا ہے, اس کا جو بھائی ہے وہ پوری طرح نارمل نہیں ہے, وہ اسپیشل چائلڈ ہے, جس طرح ذل شاہ تھا, رات اس کے گھر میں گھسے, اس کو اٹھا کے لے گئے. یعنی جو ہو رہا ہے ہر روز ہمارے فنڈامنٹل رائٹس کی وائلیشن ہو رہی ہے, اور پھر کوئی اس وقت ہمیں نظر نہیں آ رہا کہ ہماری کوئی حفاظت کرنے کے لیے ایک ایسی عدلیہ ہے جو ہمارے رائٹس کو پروٹیکٹ کرے گی. تو میں اس لیے آپ سے اپیل کر رہا ہوں,
کہ یہ بڑی مشکل سے ہم جمہوریت کا سفر طے کر کے یہاں پہنچے. اس وقت آپ کو سٹینڈ لینا پڑے گا، نہیں تو تاریخ یہ یاد رکھے گی کہ جب قوم کو ضرورت تھی کہ ایک فیشسٹ گورنمنٹ جو بالکل جمہوریت کو رول بیک کر رہی ہے، وہ جب یہ کر رہی تھی تو پاکستان کے سپریم کورٹ نے جمہوریت اور اپنی جو ڈیوٹی تھی، ان کی جو ذمہ داری تھی کہ پاکستان کی جمہوریت پاکستان کے عوام کے ساتھ کھڑے ہوں، انہوں نے اپنا وہ ذمہ داری پوری نہیں کری. اس لیے میں